خبردار کوئی بات مت کرنا, ہم صحابہ پہ کوئی اعتراض سننے کو تیار ہی نہیں ہے, کوئی اعتراض سننے کو تیار ہی نہیں ہے, ہم کسی کی کوئی بات ماننے کو تیار ہی نہیں ہے, ہم اس تاریخ کو ردی کی ٹوکری میں پھینکتے ہیں جس نے صحابہ کے لیے برے لفظ استعمال کیا ہو. میں تیرے لفظ کیوں سنوں؟ کیا میرے صحابہ کی عظمت کے لیے قرآن کافی نہیں ہے, حدیث کافی نہیں ہے, آیاتیں کافی نہیں ہے, تورات کی مثالیں کافی نہیں ہے, زبور کی مثالیں کافی نہیں ہے, انجیل کی مثالیں کافی نہیں ہے, کیا ان کے تقدس کے لیے اللہ کی قسمیں کافی نہیں ہے؟ کیا جن گھوڑوں پر وہ بیٹھے ہیں وہ گھوڑے زمین پر گئے ہیں اور زمین پر ان کے پاؤں لگے ہیں, کیا اللہ نے ان گھوڑوں کی ٹاپوں کی قسمیں نہیں کھائی ہے؟ کیا ان کے سجدوں کا ذکر قرآن میں نہیں ہے؟ کیا ان کی نماز کا ذکر قرآن میں نہیں ہے؟ کیا ان کی محبت کا ذکر قرآن میں نہیں ہے؟ کیا ان کی عقیدت کا ذکر قرآن میں نہیں ہے؟ کیا ان کی رفعتوں کا ذکر قرآن میں نہیں ہے؟ کیا ان کی حلاوتوں کا ذکر قرآن میں نہیں ہے؟ کیا ان کے جنتی ہونے کی بات قرآن میں نہیں ہے؟ کامیاب ہونے کی بات قرآن میں نہیں ہے؟ کیا اولئک هم المفلحون وہ نہیں ہے؟ کیا اولئک هم الراشدون وہ نہیں ہے؟ کیا متقون وہ نہیں ہے؟ کیا صادقون وہ نہیں ہے؟ کیا مومنون حق کا وہ نہیں ہے؟ کیا لهم مغفرۃ وہ نہیں ہے؟ کیا رزق قریب وہ نہیں ہے؟ کیا اولئک الذی لم تحن اللہ قلوبهم ان کے دلوں کے امتحان نہیں ہوا؟ کیا تقوی ان میں نہیں ہے؟ لتقوی ان میں نہیں ہے؟ کیا حامدون وہ نہیں ہے؟ کیا صائحون وہ نہیں ہے؟ کیا راکعون وہ نہیں ہے؟ کیا ساجدون وہ نہیں ہے؟ کیا مومنون وہ نہیں ہے؟ کیا متقون وہ نہیں ہے؟ کیا مفلحون وہ نہیں ہے؟ کیا وہ ایمان کے نشان نہیں ہے؟ کیا وہ معیار ایمان نہیں ہے؟ کیا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا, ہدایت کا چراغ وہ نہیں ہے؟ کیا ہدایت کی روشنیاں وہ نہیں ہے؟ کیا ہدایت کے مینارے وہ نہیں ہے؟ کیا ہدایت کی شعائیں وہ نہیں ہے؟ کیا ہدایت کا طریق وہ نہیں ہے؟ کیا ہدایت کا پل وہ نہیں ہے؟ کیا ہدایت کا موٹر وے وہ نہیں ہے؟ کیا ہدایت کی صدائیں وہ نہیں ہے؟ کیا ہدایت کے پھل وہ نہیں ہے؟ کیا ہدایت کا روٹ وہ نہیں ہے؟ کیا ہدایت کے راستے وہ نہیں ہے؟ کیا ہدایت کی منزلیں وہ نہیں ہے؟ کیوں نہیں ہے؟ کیا انہیں اللہ نے نہیں کہا محمد الرسول اللہ, حضور کی تعریف کرنے کے بعد نہیں کہا والذین معه؟ کیا والذین معه وہ صحابہ نہیں ہے؟ کیا اشداء کفار صحابہ نہیں ہے؟ کیا رحماء بینهم صحابہ نہیں ہے؟ کیا تراهم رکعان سجدا صحابہ نہیں ہے؟ کیا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا صحابہ نہیں ہے؟ کیا ان کی مثالیں تورات زبور انجیل میں نہیں ہے؟ کیا ان کے تذکرے قرآن میں نہیں ہے؟ اور تو ایک خوبی کو لے کر اس کی بدعائی کرنے کو تیار نہیں ہوتا, ایک خوبی کو لے کر اس کا سپاہی بن جاتا ہے, اور جن کی خوبیوں سے دنیا بھری ہوئی ہے, کائنات مزین ہے, تو مزین ہے, میں مزین ہوں, دن کی بدودم بدل, آج مساجد ہیں, مدارس ہیں, خانقاہیں ہیں, مراکز ہیں, تبلیغ ہے, دعوت ہے, دین ہے, تعلیم ہے, تعلم ہے, مفتی ہے, محدث ہے, مفسر ہے, مقرر ہے, خطیب ہے, ادیب ہے, وائز ہے, دانشور ہے, دیندار ہے, سمجھدار ہے, پرہیزگار ہے, شبدار ہے, زندہ دار ہے, شہید ہے, جن کی وجہ سے آج دنیا میں حضور کی سیرت اور صورت پہنچی ہے, تو اے خوبی کی وجہ سے اپنے ایم این اے, اپنے ایم پی اے, اپنے لیڈر کی توہین برداشت نہیں کرتا. کوترا والوں دنیا کو بتا دو ہم ان خوبیوں سے بھرے ہوئے مزین لوگوں کی کسی گستاخی کو برداشت نہیں کر سکتے, نہیں کر سکتے, نہیں کر سکتے, نہیں کر سکتے, نہیں کر سکتے. بم مارنا ہے مار دو, گولی مارنی ہے مار دو, ہتھکڑی پہنانی ہے پہنا دو, بیڑی پہنانی ہے پہنا دو, بچے لینے لے لو, خاندان لینے لے لو, گھر لینا ہے لے لو, اولادیں لینی ہے لے لو, قربانیاں لینی ہے لے لو, ہر چیز قربان کر دیں گے, رب کی قسم صحابہ کی عزت پہ آنچ نہیں آنے دیں گے.